السلام علیکم معزز سامعین کرام، امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ سب سے پہلے میں اپنے چینل کے تمام دیکھنے اور سننے والے پنجاب کے کسان بھائیوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ بھی ہے اور میں نے آلریڈی اس سے پہلے ایک تعارفی ویڈیو اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ بھی کر دی ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب گرین ٹریکٹر سکیم فیز 3، یعنی کہ چھوٹے کسانوں کے لیے جو چھوٹے ٹریکٹرز ہیں، یہ کافی عرصے سے لوگ اس کے انتظار میں تھے، کسان بھائی مجھے بھی کمنٹس کر رہے تھے، تو اس کا باقاعدہ اعلان ہو چکا ہے، یہ اسکیم شروع ہو چکی ہے۔ تو تعارفی ویڈیو آلریڈی میں نے اس کے اوپر بنائی ہوئی ہے، آپ بھائیوں نے کافی کمنٹس کیے، اور یہ ایک ہی ویڈیو میں بتانا تھوڑا پاسبل نہیں ہے، سارا کرائٹیریا، ایلیجیبلٹی، یہ تمام چیزیں، سبسڈی وغیرہ۔ تو آج میری اس کے اوپر یہ دوسری ویڈیو ہے آپ لوگوں کے کمنٹس کی وجہ سے۔ تو اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں گا اس اسکیم سے ریلیٹڈ جو بھی اہلیت کا معیار، ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہو گیا، اس کے اوپر بات کریں گے۔ اس کے بعد کچھ کسان بھائی کہہ رہے تھے کہ اگر ہمارا جو ایریا ہے، جو رقبہ ہے، اگر کمپیوٹرائز نہیں ہے تو ہم جو مینول طریقے سے اپلیکیشن ہم نے بھیجنی ہے اس کا طریقہ کار بھی ہمیں بتا دیں۔ اور ساتھ ہی اور بھی کچھ کافی زیادہ سوالات تھے سبسڈی کے حوالے سے، کچھ بھائی کسان کارڈ والے ایشو بنے ہوئے ہیں، ان کے بھی سوالات تھے۔ تو اس تمام جو بھی یہ باتیں ان کے اوپر آج ہم تھوڑی سی ڈسکس کریں گے۔ تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جو لوگ میرے چینل پہ نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ یہ کسانوں کے لیے اسپیشل چینل میں نے بنایا ہوا ہے۔ جتنی بھی حکومت کی طرف سے کسانوں کے لیے سبسڈیز کی جتنی بھی اسکیمیں ہوتی ہیں، ان کی ویڈیو اور ان کے رزلٹ وغیرہ کی ویڈیو آپ کو یہاں پہ دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں اس کی جو ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہے، اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں۔ تو یہ 2024 میں اس سے پہلے فیز 1 تھا، اس میں چھوٹے ٹریکٹرز اور بڑے ٹریکٹرز دونوں شامل تھے، اور اس کا جو کرائٹیریا تھا ابھی یہ تھوڑا سا اس سے مختلف ہو گئے۔ ابھی آپ لوگوں نے تھوڑا توجہ سے سننا ہے، آپ لوگ امید کرتا ہوں یہ بات میری سمجھ سکیں گے۔ سب سے پہلے تو آسانی والی باتیں کرتے ہیں کہ بندہ پنجاب کا رہائشی ہونا چاہیے۔ جو بھی کسان اپلائی کرے گا وہ پنجاب کا مستقل رہائشی ہونا چاہیے، کسی دوسرے صوبے کے لیے یہ سکیم نہیں ہے۔ اور اگر بندہ پنجاب کا رہائشی ہے تو وہ پاکستان کے کسی کونے میں بھی جا کے اپنے موبائل سے اپلائی کرنا چاہتا ہے تو وہ کوئی ایشو نہیں، وہ کر سکتا ہے، سب سے پہلی بات۔ دوسری بات ہے اس کا جو شناختی کارڈ ہے وہ ویلڈ ہونا چاہیے۔ اگر اس کی ڈیٹ ایکسپائر ہو گئی ہے تو وہ قابل قبول نہیں ہے، آپ کو ارجنٹ سے اس کو فریش کروانا پڑے گا، اس کی ڈیٹ آپ لوگوں کو نہیں لینی پڑے گی، ایک یہ بات ضروری ہے۔ دوسری بات، اگر آپ لوگ اپلائی کرتے ہو، ظاہری بات ہے آج کل تھوڑا سا ڈیجیٹل سسٹم چلا ہوا ہے، تو آپ کے جو نام پر ایک عدد موبائل نمبر جو کہ جس کے اوپر آپ کو تصدیقی میسیجز وغیرہ اور قرآن اندازی میں شامل کیا جاتا ہے، تو یہ بھی ہونا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ جو مطلوبہ کرائٹیریا انہوں نے رکھا ہے، رقبہ جو وہ آپ کا پورا ہونا چاہیے، چاہے لینڈ ریکارڈ سے آپ لوگ آن لائن کر رہے ہیں یا پھر آپ مینول کر رہے ہیں، جو بھی مطلوبہ جتنے ایکڑ ریکوائرمنٹ ہیں آپ کے پورے ہونے چاہیے۔ اس میں ایک بات آپ لوگوں نے اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر مشترکہ کھاتہ جات والے ہیں تو وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پچھلی دفعہ 2024 میں بھی یہ اس طرح ہی ہوا تھا، کچھ لوگوں نے اس طرح بھی اپلائی کیا تھا، تو آپ کو میں نالج کے لیے بتا رہا ہوں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں مثال کے طور پہ کچھ رقبے، کچھ ایریے وقف ہوئے ہوتے ہیں نا، تو اس کے لیے ایک بنایا جاتا ہے، سربراہ بنایا جاتا ہے جس کو متولی کہتے ہیں۔ رقبہ اس کے نام پہ نہیں ہوتا، وقف ہوتا ہے فی سبیل اللہ، کسی مزار کے نام پہ، کسی مسجد کے نام پہ، کسی طریقے وقف ہوتا ہے، تو اس کی دیکھ بھال کے لیے ایک متولی بنایا جاتا ہے۔ تو وہ متولی بھی اگر چاہے تو اگر اس کا کرائٹیریا کے حساب سے رقبہ ہے تو وہ اپلائی کر سکتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کہ اگر آپ لوگوں کا PLRA سے جو ہے نا آپ کا اندراج ہوا ہے، رقبہ آپ کا انٹری ہے، کمپیوٹرائز ہے، تو پھر تو آپ آن لائن کر سکتے ہیں، نہیں تو آپ کو مینول طریقے سے پنجاب ایگریکلچر کی ویب سائٹ سے ایک اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنی ہوگی۔ وہ اپلیکیشن بھی میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں کس طریقے سے آپ نے فل کرنا ہے، کس طریقے سے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے۔ اس کے ساتھ آپ لوگوں نے اپنی جو مطلوبہ آپ کے نام پر زمین ہے اس کا فرد لگانا ہوگا، اپنے شناختی کارڈ کی کاپی لگانی ہوگی، اور جا کے ایگریکلچر کے دفتر میں یا پھر یہ جو اتھرائز ڈیلر ہوتے ہیں جس کمپنی کا آپ ٹریکٹر لینا چاہتے ہیں تو وہاں سے بھی جا کر آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے۔
آگے آ جاتا ہے کہ اگر کوئی بھی بندہ بینک کا ڈیفالٹر ہے، اس نے قرضہ لیا ہے کسی بھی بینک سے یا حکومت کے کسی قرضہ اسکیم سے اور اس نے ابھی تک قرضہ واپس نہیں کیا، تو یہ بندہ بھی اپلائی نہیں کر سکے گا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کسان کارڈ کی بات ہم کرتے ہیں۔ یہ کافی لوگ سوال پوچھ رہے تھے کیونکہ اس دفعہ ابھی بھی 97% لوگوں نے پیسے جمع کرائے ہیں، 3% لوگ ابھی تک باقی ہیں، اور کچھ لوگوں نے پیسے جمع کرائے ہیں، اس کے باوجود ان کے کسان کارڈ بلاک ہو چکے ہیں۔ تو جن کے کسان کارڈ بھائی بلاک ہو چکے ہیں وہ بھی اپلائی نہیں کر سکتے، اور جنہوں نے ابھی تک اپنا جو قرضہ ہے اس کی رقم واپس جمع نہیں کرائی ہے وہ بھی اپلائی نہیں کر سکتے ہیں۔ باقی رہ گئی اگر کسان کارڈ ضروری اس میں نہیں ہے، اگر کسان کارڈ تو آپ کے پاس ایک قسم کی سند ہے کہ جتنی بھی حکومت کی سکیمیں کسان کارڈ والے تو آلریڈی اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن اس میں جس کا کرائیٹیریا پورا ہوگا وہ بھی اپلائی کر سکتا ہے، بشرطے کہ وہ کوئی ڈیفالٹر یا اس نے قرضے کا یا کوئی ایسا کیس وغیرہ اس کے اندراج میں نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے، بندے مجھے کمنٹس کر رہے تھے اور یہ بہت ضروری پوائنٹ ہے، اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ جن لوگوں نے پچھلی دفعہ یہ جو فیز 2 میں کافی لوگ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ انہوں نے اپلائی کیا ہے، تو ان کا جب ٹریکٹر نکل گیا ہے کسی بھی وجہ سے وہ پیسے پورے نہیں کر پائے کیونکہ ہائی پاور ٹریکٹر تھا، قیمت زیادہ تھی، تو انہوں نے ٹریکٹر نہیں لیا۔ ابھی وہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر ہم نے اپلائی کیا تھا ہائی پاور ٹریکٹر میں اور اس میں ہمارا نام نکلا، ہم نہیں لے سکے، تو کیا ہم چھوٹے ٹریکٹر کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو بالکل آپ لوگ کر سکتے ہیں، اس میں آپ لوگوں کو کوئی بالکل پابندی نہیں ہے۔ پابندی اس چیز کی ہے کہ یعنی 2024 سے لے کر 24 میں سکیمیں چلی، پھر فری ٹریکٹر والی چلی، پھر ہائی پاور ٹریکٹر والی چلی، تو اس میں ایک چیز ہے کہ جن لوگوں نے پہلے سبسڈی پہ ٹریکٹر ان کے نام پہ نکل چکا ہے نا، وہ دوبارہ اپلائی نہیں کر سکتے۔ ان کا بھی کام ہے کہ دوسروں کو موقع دیں، جن کا ابھی تک نام نہیں نکلا، باقی کسانوں کو بھی موقع ملنا چاہیے، تو اس حساب سے وہ اپلائی نہیں کر سکتے۔ آگے آ جاتا ہے کہ ایک بھائی مجھے کہہ رہا تھا کہ یار اگر ہم اپلائی کرتے ہیں، ہمارے پاس چھوٹے ٹریکٹر کے بھی پیسے نہ ہو سکے، یا پھر کچھ کہہ رہے ہیں بڑے ٹریکٹر کے اگر ہمارے پاس پیسے نہ ہو سکے، تو قسطوں کا اس کے لیے کیا کوئی حساب کتاب ہو سکتا ہے؟ تو اس کے لیے بھی حکومت نے بھی کچھ سکیمیں چلائی ہوئی ہیں۔ ادروائز پنجاب بینک سے آپ اگر لون لے لیں، ایک سکیم گورنمنٹ نے چلائی ہوئی ہے ہائی ٹیک فارم میگنائزیشن، اس میں آپ 85 ہارس پاور اور اس سے زیادہ بغیر سود کے اگر آپ اس کے کرائیٹیریے پہ پورا اتر رہے ہیں تو آپ وہاں سے قرضہ لے کے 85 ہارس پاور اینڈ ابو اگر آپ ٹریکٹر لینا چاہتے ہیں تو آپ لے سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار آپ لوگوں نے سرچ کر کے دیکھ لینا ہے، اس پہ اگر معلومات آپ نے دیکھنا ہے، اگر آپ کی زمین اتنی ہے تو ایک یہ طریقہ ہے۔ دوسرا، حکومت کی کچھ سکیمیں ہیں، کچھ بینکوں کی سکیمیں ہیں، وہاں سے آپ لوگ قرضہ لے کے تو پھر لے سکتے ہیں، ورنہ ادروائز جو گرین ٹریکٹر کی سکیم ہے فیز 3، اس میں کوئی ایسا چکر نہیں ہے کہ آپ لوگ قسطوں میں پیسے دے سکیں، یہ بالکل نہیں ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے مینول درخواست دینے کا کیا طریقہ ہے۔ تو یہ جس طریقے سے آپ کو سامنے اپلیکیشن نظر آ رہی ہے، یہ آپ لوگوں نے یا تو آپ آن لائن خود بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، آپ نے چلے جانا ہے پنجاب ایگریکلچر کی ویب سائٹ کے اوپر، اس کو آپ نے سکرول کرنا ہے، نیچے آپ کو لکھا ہوا نظر آئے گا ڈاؤن لوڈ فارم، یہاں سے آپ لوگوں کو یہ اپلیکیشن مل جائے گی۔ اس میں آپ نے بس اپنا نام لکھنا ہے، شناختی کارڈ کو دیکھ کر ولدیت لکھنی ہے، قومی شناختی کارڈ کا نمبر یہاں پہ ریکوائرڈ ہوگا، آپ نے وہ لکھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے جو بھی اس کے لیے لوازمات ہوتے ہیں، ایک آپ کی شناختی کارڈ کی کاپی لگے گی، مکمل پتہ جو آپ کا گاؤں جو بھی جس طریقے سے شناختی کارڈ کے اوپر لکھا ہوا ہے وہ آپ نے لکھ دینا ہے، رقبہ جو آپ کے نام پہ ہے کتنا ہے وہ آپ نے لکھ دینا ہے، اس طریقے سے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے، اور اپنا ایک فرد کی کاپی جس طریقے سے میں نے بتایا وہ لگا کر آپ نے ایگریکلچر کے دفتر میں جمع کرا دینی ہے۔ یہ ہو جائے گا مینول طریقہ جن کا رقبہ کمپیوٹرائز نہیں ہے۔ دوسری بات آپ لوگوں کو میں بتاتا چلوں آپ کی سہولت کے لیے، اگر آپ لوگ کہتے ہیں تو میں ایک ویڈیو بنا دیتا ہوں کہ کس طریقے سے آپ اپنے موبائل کے اوپر پنجاب لینڈ ریکارڈ کی ایپ جو ہے نا ڈاؤن لوڈ کر کے اپنا اکاؤنٹ بنا کے آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ کس طریقے سے آپ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کے نام پہ کتنا رقبہ ہے۔ اگر آپ لوگوں کی یہ چوائس ہے تو میں اس کے اوپر بھی آپ کو ویڈیو بنا دوں گا۔ یہ بہت زبردست طریقہ ہے، ہر بندے کو پتہ چل جاتا ہے کہ میرے نام پہ کمپیوٹرائز آیا، رقبہ چڑھ گیا ہے نہیں چڑھ گیا ہے تو کتنا ہے، یہ اس میں ہر چیز آپ کو سمجھ لگ جائے گی۔ اس میں آپ نے اگر فرد نکلوانا ہے اس کی ای اسٹیمپ پیپر جو آپ نے رجسٹری وغیرہ انتقال تمام چیزیں اس میں آپ کو سہولت ہے۔ تو اگر آپ لوگ کہیں تو میں ویڈیو بنا سکتا ہوں اس کے اوپر بھی آپ لوگوں کی سہولت کے لیے۔ آگے آ جاتا ہے کہ
کچھ لوگ یہ غلطی کر بیٹھتے ہیں. میں ہر دفعہ ویڈیو میں بتاتا ہوں کہ جب بھی آپ نے اپلائی کرنا ہے جلدی کی ضرورت نہیں ہے. اس کی جو ڈیٹ ہے وہ آپ کو میں نے پچھلی ویڈیو میں بتائی ہے, ابھی دوبارہ بتا دیتا ہوں. 6 جنوری سے لے کر فی الحال تک جو ہے نا 20 جنوری تک رکھی گئی ہے. 15-16 دن بنتے ہیں اور امید ہے یہ پھر ایکسٹینڈ ہو جائے گی. تو آپ لوگوں نے تحمل کے ساتھ, جو بھی ماڈل وہی بات آتی ہے فیز 2 کے جو بڑے ٹریکٹرز والا, کیا بعد میں آپ کے پیسے دینے مشکل ہو جائیں, تو آپ لوگوں نے پہلے اس چیز کا خیال کر لینا ہے. تسلی سے اپنا ماڈل آپ لوگ سلیکٹ کریں. باقی بندے پوچھ رہے تھے کہ اس کا اہلیت کیا ہونی چاہیے, یعنی کہ رقبہ کتنا ہونا چاہیے اور سبسڈی اس میں کتنی ملے گی. یار میں جھوٹ نہیں بولتا ہوں, اللہ معافی دے. پھر لوگ کہتے ہیں چند ویوز کے لیے آپ لوگ جھوٹ بولتے ہیں. تو یہ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ جو یہ سکیم کا آغاز ہوا تھا فیز 2 کا, اس ٹائم وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے یہ احکام دیے گئے تھے کہ بڑے طریقے جو ٹریکٹر ہیں اس کے اوپر 10 لاکھ اور چھوٹوں کے اوپر 5 لاکھ سبسڈی دی جائے گی. لیکن ابھی اس کے اوپر مجھے امید ہے کہ اس میں کچھ رد و بدل کیا جائے گا, کیونکہ 5 لاکھ سبسڈی تو بہت زیادہ کم ہے, کیونکہ ٹریکٹروں کے ریٹ بھی کافی ہائی ہو چکے ہیں. تو یہ تو مسئلہ بنے گا, لیکن آپ امید رکھیں اس کو بھی جو ہے نا چینج کیا جائے گا. آپ نے تھوڑا سا صبر کرنا ہے, اس چیز کو بھی مد نظر رکھ لینا ہے. دوسری بات آ جاتی ہے کہ زمین کتنی ہونی چاہیے, کتنے ایکڑ ہونے چاہیے. تو اگر 2024 کو دیکھا جائے تو چھوٹے کسانوں کے لیے 1 ایکڑ سے لے کر 25 تک انہوں نے کرائیٹیریا رکھا تھا. اب بھی دیکھتے ہیں, پچھلے دنوں سننے میں آیا تھا کہ 6 ایکڑ رکھ رہے ہیں, لیکن 6 ایکڑ بھی زیادہ ہے کیونکہ یہ چھوٹے کسانوں کے لیے. تو ظاہری بات ہے اس کرائیٹیریا کو بھی تھوڑا سا ڈاؤن ہونا چاہیے, اور امید ہے آپ لوگوں کے لیے کیا جائے گا. آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا. یہ تبدیلیاں ماحول کو دیکھتے ہوئے, حالات کو دیکھتے ہوئے ہوتی رہتی ہیں, اور تبدیلی انشاءاللہ ہو جائے گی. باقی اگر آپ لوگوں کو کوئی مسئلہ ہو, کوئی آپ لوگوں کا سوال ہو, تو کوئی ایسا میرا سبسکرائبر نہیں ہے کہ جس کا میں کمنٹ کا جواب نہ دیتا ہوں. آپ کو کسی چیز کا مسئلہ ہے, کوئی آپ کو بات سمجھ نہیں لگ رہی, وہ آپ پوچھ سکتے ہیں. باقی ساتھ ساتھ جو آپ کے کمنٹس ہوں گے یا کوئی مسئلہ مسائل ہوگا تو میں اس سے ریلیٹڈ ویڈیو بھی آپ لوگوں کے لیے بنا دیا کروں گا. تو امید کرتا ہوں ویڈیو میری آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.